बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं। तमाम तारीफ़ें उस रब्बुल इज़्ज़त के लिए जिसकी तरफ हम सब को लौट कर जाना है और जिसके हुजूर हम सब को एक दिन पेश किया जाएगा। व्यूअर्स, खबर ये है कि पाकिस्तान में आने वाली हर हुकूमत फ़लस्तीन और कश्मीर की आज़ादी के लिए सिर्फ बातें करती है, अमली तौर पर कुछ नहीं करती। बिल्कुल उसी तरह इमरान खान की रिहाई के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिर्फ बातें कर रही है, स्टेटमेंट जारी करती है, अमली तौर पर कुछ नहीं कर रही। पाकिस्तान में जो तहरीक इमरान खान की रिहाई के लिए शुरू हुई, अब ये इमरान खान की रिहाई से मुलाकात की तहरीक में बदल चुकी है। पाकिस्तान का अदालती निज़ाम और कुछ जजेस निज़ाम के ठेकेदारों को फैसिलिटेट कर रहे हैं। इमरान खान की मुलाकातों को रोका जा रहा है। आज भी अलीमा खान को अपने भाई से मिलने की इजाज़त नहीं दी गई, बल्कि पुलिस के हिसार में उन्हें कई घंटे बिठाया गया। खबर व्यूअर्स ये है कि एक पुलिस वाला अलीमा बीबी के पास आया और उन्हें कहा कि आप यहाँ से चली जाएं और आज मुलाकात का दिन नहीं है। तो उन्होंने कहा कि आज तो मुलाकात का दिन है। नईम हैदर पंजोता को जब पुलिस ने रोका, यही अल्फाज कहे गए कि आज मुलाकात का दिन नहीं है, मुलाकात का दिन कोई और है। फिर पता ही चला कि जब वहाँ पर लोग इकट्ठे होना शुरू हो गए अलीमा खान और बहनों को देखकर कि इमरान खान की बहनें आई हैं, तो एक पुलिस वाला गाड़ी में बैठ गया और उन्हें एक नाके से दूसरे नाके पर लेकर चला गया। तो वहाँ पर अलीमा बीबी से पूछा गया कि आपको पुलिस ने पहले नाके से कैसे आगे आने दिया? तो उन्होंने कहा जी कि क्योंकि वहाँ पर लोग इकट्ठे हो रहे थे, तो अब इनकी मजबूरी बन गई और ये हमें लोगों से दूर करके ये दूसरे नाके पर लेकर आ गए हैं। अब अलीमा खान की गुफ्तगू बड़ी इंपॉर्टेंट है। अलीमा खान को आज मिलने की इजाज़त नहीं दी गई। आज उन्होंने ना बहुत सारी जो कन्फ्यूजन तहरीक इंसाफ की लीडरशिप के हवाले से थी, इसको भी क्लियर किया और मुलाकात क्यों नहीं करवाई जा रही और आइंदा का लाएमल क्या होगा। उन्होंने एक लफ्ज़ कहा था कि हम धरना देंगे। आज उन्होंने इसकी बाकायदा तौर पर तस्दीक की और उन्होंने कहा कि हम धरने से हमारी मुराद ये है कि हम यहाँ पर बैठे हैं और हम उस वक्त तक यहाँ से नहीं जाएंगे जब तक हमारी अपने भाई से मुलाकात नहीं करवाई जाती। हम खामोशी से यहाँ पर खड़े, हम क्या लॉ एंड ऑर्डर का मसला क्रिएट कर रहे हैं? कुछ नहीं कर रहे। ये सिर्फ हमें अजियत देने के लिए, इमरान खान को अजियत देने के लिए सब कुछ किया जा रहा है। फिर मेरे लिए और शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो वर्कर है और पाकिस्तान की आवाम, जब उन्होंने वो अलीमा खान की वो तस्वीर देखी कि फुटपाथ पर वो बैठी हैं और इंतज़ार कर रही हैं तपती धूप में और उन्हें उनके भाई से मिलने नहीं दिया जाता, तो हज़ारों की तादाद में उस तस्वीर पर कमेंट किए गए, उसे रीट्वीट किया गया और लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेकंड टियर लीडरशिप है उसे आईना दिखाया कि बीबी अकेली क्यों बैठी हैं, ये इमरान खान की बहन है, आप इमरान खान के साथ और उनके ख़ानदान के लोगों के साथ ये ऐसा सलूक क्यों कर रहे हैं। और लोगों ने ब्रूटल किस्म की तनकीद की है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सेकंड टियर लीडरशिप के ऊपर। अलीमा खान ने गुफ्तगू करते हुए क्या कहा? वो ये कहती हैं कि हम गिरफ्तारियों के लिए तैयार हैं, इमरान खान नाहक कैद हैं, हमने खोखे पर बैठकर कोई जुर्म नहीं किया, वैसे भी किसी को गिरफ्तार करने के लिए किसी जुर्म की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। अलीमा खान और बहनों ने होटल के अंदर पनाह ली तो पुलिस ने होटल बंद करवा दिया और इस पर उन्होंने कहा कि हम यहाँ बैठे हैं, हमें बता दिया जाए कि पुलिस हमें क्यों गिरफ्तार करना चाहती है। जेल के अंदर इमरान खान की ज़िंदगी ख़तरे में हो सकती है, हमें कुछ दिनों के बाद ये इतला दे सकते हैं कि इमरान खान की तबीयत ख़राब है। हमें अंदाज़ा हो रहा है कि इमरान खान को किस तरह से आप माइनस करने की कोशिशों में लगे हुए हैं। मुझे आज मालूमात मिली कि मादनियात बिल वफाकी हुकूमत की तरफ से भेजा गया है। आपने वोट इमरान खान के नाम पर लिया और हदायत वफाकी हुकूमत की ले रहे हैं। बिल्कुल वाजे कर दूं कि मादनियात बिल इमरान खान की इजाज़त के बगैर नहीं पेश किया जाएगा। सिर्फ मादनियात बिल की मालूमात इमरान खान तक पहुंचाने के लिए मुझे इमरान खान से मुलाकात की ज़रूरत नहीं है। और भी तरीके, ये मालूमात अगर हमने पहुंचानी हो तो इमरान खान तक ये मालूमात ज़रूर पहुंचेगी। इमरान खान लीडर है, लीडर आने वाली नस्लों का सोचता है। इमरान खान मादनियात की हिफाजत करेंगे। इमरान खान से पिछले एक महीने में मुलाकात करने वालों ने वापस आकर हमें दुरुस्त नहीं बताया, हमें रात भी उधर गुजारनी पड़ी और गुजारेंगे, लेकिन मुलाकात हम करके ज़रूर जाएंगे। तो फिर ये जब मामलात और गुफ्तगू उनकी हुई और ये पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे सर्कुलेट होना शुरू हो गई, तो शायद वो लोग जो इसे ऑब्ज़र्व कर रहे थे उन अकाउंट्स को जहाँ से ये ट्वीट किया जाता है, ये तमाम जो गुफ्तगू है, फिर इसके साथ साथ जो उनके बयानियाँ हैं, जो उनकी वीडियोज़ हैं, तो उनको किसी ने पैगाम भेजा होगा कि जाओ जाकर SHO को कहो कि इनकी मुलाकात अगली जुमेरात को करवा दी जाएगी। तो व्यूअर्स, एक साहब आए और उन्होंने वहाँ पर अलीमा खान को कहा कि आप आज चले जाएं और मैं आपको गारंटी देता हूँ कि जुमेरात यानी परसों आपकी हर हाल में इमरान खान से मुलाकात करवा दी जाएगी। इसके बाद अलीमा खान मीडिया से जो इंटरेक्शन किया, उन्होंने कहा कि ये पहला मौका है कि किसी पुलिस वाले ने हमें गारंटी दी है
اور آپ یہاں سے چلے جائیں، تو لہٰذا اب ہم لاہور کی طرف جا رہے، اور پھر وہ وہاں سے روانہ ہو گئی۔ پھر ایک تو علی امین گنڈا پور کے حوالے سے وہاں پر سوال ہوا، اور انہوں نے کہا کہ ایک تاثر یہ ہے کہ علی امین گنڈا پور آپ کی ملاقاتیں روک رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی کہ یہ صرف من گھڑت بے بنیاد کہانی ہے، اس میں کوئی حقیقت نہیں کہ علی امین گنڈا پور میری ملاقات کو رکوائے، اور پھر اس کے بعد وہ وہاں سے چلی جاتی ہے۔ لیکن ویورز، جو میں نے اس پورے آج کا جو ایپیسوڈ تھا اس کا فرینزک کیا ہے، اور یہ کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں، کون ملنے گیا، کس کو اجازت تھی، اور اگر آپ جو سٹیٹمنٹس جاری کی گئی ہیں جیل کے باہر کھڑے ہو کر پارٹی کے قائدین کی طرف سے، اس میں بہت سارے لوپ ہولز ہیں، تو یہ فرینزک کرنا بہت ہی ضروری تھا۔ میں کیوں بار بار کہتا ہوں کہ علیمہ خان جب تک عمران خان کو نہیں ملتی، ہم ان کے ان بیانیوں کو، ان کی سٹیٹمنٹس کو کبھی بھی تسلیم نہیں کریں گے، اور یہ عمران خان یا کاز کے ساتھ آپ کو سنسیئر نظر نہیں آئیں گے، اور نہ ہی ان کا تحریک سے اب کوئی تعلق ہے، بلکہ جب بھی تحریک اپنی منزل کے قریب ہوتی ہے نا، تو یہ اڈالہ جیل کسی کی مرضی سے پہنچ جاتے ہیں، اور رانگ نمبر سے کیا کیا۔ اب ویورز، یہ جو میں نے فرینزک کیا ہے، یہ میں آپ کے سامنے یہ رکھ دیتا ہوں، اور آپ کو بھی سمجھنے میں آسانی ہوگی کہ کون کس قبیلے سے تعلق رکھتا ہے، اور کس کے ساتھ پارٹنرشپ ہے، اور جن لوگوں کو اڈالہ جیل میں آج جانے کی اجازت دی گئی۔ ایک لسٹ تیار ہوئی: سلمان صفدر، سلمان اکرم راجہ، بیرسٹر گوہر، نعیم حیدر پنجوتا، نیاز اللہ نیازی، اور اس کے ساتھ ساتھ ظہیر عباس کے نام شامل کیے گئے، لیکن ان میں سے کئی لوگوں کو اجازت نہیں ملی۔ نیاز اللہ نیازی صاحب کو روک لیا گیا، عمران خان کے وہ ترجمان ہیں، وہ جیل میں نہیں جا سکے، اور نعیم حیدر پنجوتا صاحب کو کہا گیا کہ جناب آپ واپس جائیں، آج تو ملاقات کا دن ہی نہیں ہے، اور انہیں ناکے سے آگے جانے کی اجازت جو ہے وہ نہیں دی گئی۔ اور جن لوگوں کو اجازت ملی، اس میں فیصل چودھری، ان کا نام لسٹ میں نہیں تھا، یعنی وہ اپنی کیپیسٹی میں گئے ہیں۔ ابھی کچھ ہی دیر پہلے میری فیصل چودھری سے بات ہوئی، کیا انہوں نے کہا یہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں، اور ایک ویڈیو بھی بھیجی ہے، اس کا بھی آپ کے ساتھ جو ہے وہ اس کا بھی ایک حوالہ میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بیرسٹر گوہر، پھر سلمان صفدر، ڈاکٹر عمران، رائے سلمان اور مبشر مقصود کو اڈالہ جیل کے اندر جانے کی اجازت دی گئی۔ اب یہ جو سلمان صفدر ہیں، ان کے بارے میں بھی اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ شاید ان کو اجازت نہیں دی گئی اور اس کی کنفرمیشن نہیں ملی۔ اب یہ وہ لوگ تھے جو اڈالہ جیل کے اندر گئے۔ کہاں گئی آپ کے لیے؟ سلمان اکرم راجہ نہیں جانے دیا گیا، سلمان صفدر جن کے بارے میں کنفرمیشن نہیں ہے، پھر نیاز اللہ نیازی، نعیم حیدر پنجوتا، ظہیر عباس، ان لوگوں کو اڈالہ جیل کے اندر جانے کی اجازت نہیں دی گئی۔ یعنی آج بھی اڈالہ جیل کے اندر کچھ اور لوگ ہیں جن کو موقع دیا جاتا ہے کہ آپ جا کر عمران خان سے ملیں۔ اب میرے لیے سب سے زیادہ تشویش کا جو نام ہے وہ بیرسٹر گوہر صاحب کا ہے۔ بیرسٹر گوہر نے باہر آ کر جو میڈیا سے گفتگو کی ہے، آپ اس کو اٹھا کر دیکھ لیں، ان کی گفتگو کو، اور جو پاکستان تحریک انصاف شیخ وقاص صاحب نے جو اعلامیہ جاری کیا، آپ اس کو کمپیئر کر لیں۔ ایسا لگتا یہ ہے کہ صرف 3-4 باتیں ہیں جن کے اوپر انہوں نے اعلامیہ کی شکل میں پاکستان کی عوام کو بیوقوف بنایا، اور وہ کیا کہنا چاہتے ہیں، عوام کیا سننا چاہتی ہے، اس کا آپس میں کوئی تعلق نہیں ہے۔ صرف انہوں نے وہ باتیں کہی جو ان کے مطلب کی تھی۔ آپ کی جتنی دیر بھی ملاقات ہوئی، جو میجر کنسرن ہے پاکستان کی عوام کا، وہ ایڈریس آپ کو ہوتا ہوا اس اعلامیے میں یا پھر بیرسٹر گوہر کی گفتگو میں نظر نہیں آئے گا۔ مثال کے طور پر بیرسٹر گوہر صاحب یہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے اپوزیشن جماعتوں کے ساتھ رابطے تیز کرنے کی ہدایت کی، احتجاج سمیت تمام آپشن ہمارے سامنے ہیں۔ تو سر، یہ تو پاکستان تحریک انصاف کا ورکر انتظار کر رہا ہے کہ آپ کب کال دیں گے، کیا حکمت عملی ہوگی جیل سے عمران خان کی رہائی کے لیے۔ اگر آپ یہ کہیں باہر آ کر کے خان صاحب نے کہہ دیا کہ تحریک چلاؤ، تو سر تحریک تو ایسے نہیں چلے گی۔ آپ نے تو ریزلٹس کے بارے میں ایک اپڈیٹ رپورٹ عمران خان کو جا کر دینی تھی، لیکن آپ نے یہ رپورٹ نہیں دی۔ کیا وہاں پر بات ہوئی؟ آپ کی جو گفتگو ہے اس کو سیکنڈ کون کرے گا؟ کیونکہ اب آپ کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا ووٹر، سپورٹر، اور جو عمران خان کا ڈائی ہارٹ قسم کا فالوور ہے، وہ آپ کی باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ انہوں نے پی ٹی آئی نے جی اپنے ٹویٹر کے اوپر ان کو لائیو کیا، اور 2,500 سے 3,000 لوگ ایٹ اے ٹائم اس ویڈیو کو دیکھ رہے تھے۔ علیمہ خان کی گفتگو، بیرسٹر گوہر کی، نیاز اللہ نیازی کی، تو ہر دوسرا شخص بیرسٹر گوہر پر عدم اعتماد کر رہا تھا۔ بہت سارے نے تو الفاظ جو استعمال کیے میں وہ یہاں پر نہیں کر سکتا، لیکن سارے لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ بیرسٹر گوہر رانگ نمبر ہے، اور اس کی وجہ سے عمران خان جیل کے اندر ہے۔ اور تحریک جس طرح سے چیئرمین کو چلانی چاہیے عمران خان کی عدم موجودگی میں، جو کہتا ہے نا کہ عمران خان کے بعد میرا آرڈر چلتا ہے، تو بھائی جان آپ کا آرڈر کیا ہے ہی کہیں نہیں، آپ خود بھی کہیں نہیں ہیں، اور آپ عمران خان کو دھوکہ دے رہے ہیں۔ پھر دوسری طرف صوبائی حکومت قرارداد پاس کرے گی جس کے ذریعے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کر کے الیکشن پٹیشن پر جلد فیصلے کی درخواست کی جائے گی۔ تو سر ایسے تو کبھی بھی آپ کو یہ عدالتوں سے انصاف نہیں ملے گا، اور الیکشن کمیشن سے جب آپ کے پاس ایک موقع تھا، پاکستان تحریک انصاف میدان میں کھڑی ہوتی اور آپ الیکشن کمیشن کا محاصرہ کرتے اور کہتے ہیں نا کہ یہ فارم 47 اور جو فارم 45 ہے، نتائج اصل پاکستان کی عوام کے حوالے کرو،
تو لوگوں نے آپ کے ساتھ چلنا تھا۔ 8 فروری کو جس طرح سے حالات تیزی سے بدلے اور سرپرائز ملا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، اور آپ نے حالات جو آپ کے ہاتھ میں تھے ان کو ان کے ہاتھ میں دے دیا، اور آپ نے اس وقت تحریک نہیں چلائی۔ اگر آج آپ یہ کہیں کہ ٹھیک ہے 1 سال بعد ہم ایک تحریک چلائیں گے، ایک قرارداد پاس کریں گے، اور قرارداد پاس کرنے کے بعد پشاور ہائی کورٹ کو کہیں گے کہ جناب یہ ہماری اسمبلی کی ایک قرارداد ہے، اس پر عمل کریں، تو کیا یہ عمل ہو جائے گا؟ جب آپ کے پاس موقع تھا آپ نے سب کچھ نہیں کیا۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ عمران خان نے آج سختی سے تمام عہدیداروں اور کارکنان کو ہدایت جاری کی کہ کسی بھی صورت کوئی عہدیدار پارٹی کے دوسرے عہدیدار پر تنقید نہیں کرے گا، پبلک میں بیان نہیں دے گا، صرف اندرونی فورم پر بات کی جائے۔ تو سر جمہوریت پھر کہاں گئی؟ ہم آپ کی بات کو کیسے تسلیم کر لیں کہ عمران خان نے یہ کہا؟ وہ جماعت جو اپنے لوگوں کی کرپشن کے اوپر احتساب کی ایک کمیٹی بنا سکتی ہے، وہ عمران خان یہ کیسے کہہ سکتا ہے کہ آپ ایک دوسرے کے خلاف بات نہیں کریں گے؟ اگر کوئی غلطی کرے گا تو یقیناً اس کی نشاندہی ضرور ہوگی۔ پاکستان تحریک انصاف شاید موجودہ حالات میں اپوزیشن میں اور پھر واحد جماعت ہے کہ جہاں آپ اپنی ہی جماعت کے خلاف ایک احتساب کمیٹی بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ باقی جماعتوں میں تو ایسا نہیں ہوتا، ایک دوسرے کو دبایا جاتا ہے، ایک دوسرے پر پردہ ڈالا جاتا ہے، لیکن عمران خان کہتا ہے کہ نہیں کرو احتساب سب کا۔ تو بیرسٹر گوہر کی ان تمام باتوں کے اوپر کم از کم مجھے تو یقین نہیں ہے۔ اگر آپ کو یقین ہے تو ویورز اس کے اوپر ضرور کمنٹ کیجئے گا۔ نیاز اللہ نیازی صاحب انہوں نے کیا کہا کہ بیرسٹر سلمان اکرم راجہ، نیاز اللہ نیازی، حیدر پنجوتا اور ظہیر عباس، ہم 4 لوگوں کے نام لسٹ میں شامل ہیں، لیکن ہمیں ملاقات نہیں کرنے دی گئی، حالانکہ یہ لسٹ ہم واٹس ایپ اور رجسٹری کے ذریعے جیل سپرنٹینڈنٹ کو بھیج دیتے ہیں۔ بیرسٹر گوہر نے مجھے کہا کہ میں احتجاج کرتا ہوں کہ لسٹ میں موجود ناموں کے بغیر نہیں ملاقات کروں گا، اندر نہیں جاتا، لیکن میں نے کہا کہ نہیں آپ ملاقات کر کے ہیں۔ اب یہ بھی انہوں نے آپس میں خان صاحب نے کہا تھا نا کہ باہر سب ہنسی خوشی رہ رہے ہیں، تو انہوں نے کہا نہیں چیئرمین صاحب آپ اندر جائیں، تو چیئرمین صاحب اندر چلے گئے۔ نعیم حیدر پنجوتا کو بھی روک لیا گیا۔ لیکن ایک ویورز جو اس کے ساتھ شیخ وقاص صاحب کی ٹویٹ ہے، آپ ذرا اسے غور کریں، اور جو پاکستان تحریک انصاف نے اعلامیہ جاری کیا۔ اب اس اعلامیے کے مطابق وہ یہ کہتے ہیں جو ملاقات کے بعد کہ میں نے کبھی بھی مذاکرات کے دروازے بند نہیں کیے، خان صاحب کی بات ہو رہی ہے، لیکن مذاکرات ملک اور قوم کے مفاد اور ملک میں آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے ہو سکتے ہیں، میری ذات سے متعلق نہیں۔ میں اور بشرا بی بی قانون کے مطابق اپنے مقدمات عدالتوں سے لڑ کر باہر آئیں گے، ڈیل کے تحت نہیں۔ میں نے کسی کو بھی اپنی ذات سے متعلق ڈیل کرنے کا اختیار نہیں دیا۔ تو اعظم سواتی والا بھی چیپٹر جی کلوز ہو گیا۔ اس سے پہلے اعظم سواتی صاحب نے کہا کہ خان صاحب نے مجھے پورا ایک مینڈیٹ دے دیا اور میں بات کروں گا۔ پھر دوسری بات، مائنز اور منرل بل سے متعلق ہر قسم کے متنازع گفتگو بند ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ علی مین گنڈاپور مجھے بریف کریں کہ اس کے بعد میں سیاسی قیادت سے ملاقات کروں گا، اور ملاقات کے بعد میری منظوری سے ہی بل پاس ہوگا، اور آج کے بعد بل سے متعلق پارٹی کے اندر مزید کوئی اختلافی بیانات نہیں آئیں گے۔ دیکھیں خان صاحب نے جو بل کے حوالے سے جو اصل صورتحال ہے وہ ان تک پہنچائی نہیں گئی۔ جب کچھ لوگ بل وہ صحیح ہے غلط یہ تو ایک الگ بحث ہے، جو ان کے مقاصد ہیں جن لوگوں کے اسے پاس کروانے کے حوالے سے وہی لوگ اندر گئے اور انہی کے ذریعے پیغام باہر آیا۔ اب اصل حقائق عمران خان کو کون بتائے گا؟ اوبیسلی سلمان اکرم راجہ جن کو روک لیا گیا وہ نہیں گئے اندر، کون گواہی دے گا کہ بیرسٹر گوہر جو باتیں بتا رہے ہیں وہ درست ہیں اور عمران خان نے یہی کہا؟ یہ بھی ایک بہت بڑا اس کے اندر فالٹ ہے۔ پھر تیسری چیز جو انہوں نے کہی، یعنی یہ جو فالٹ لائن آپ کو اس اعلامیے میں نظر آئے گی، پھر تیسری چیز کہ آپ کے مخالفین چاہتے ہیں کہ آپ آپس میں لڑیں اور آپ کے اختلافات برقرار رہیں اور اس کا مخالفین فائدہ اٹھائیں۔ اختلافات یا اختلاف رائے کی باتیں باہر نہیں آنی چاہیے، ایک دوسرے کے خلاف باتوں کو میڈیا یا کسی اور فورم پہ لانے سے سختی سے منع کیا جائے۔ بھائی جان مجھے تو یاد ہے، شاید آپ کو یاد نہ ہو، کچھ دن پہلے جب ان کے اوپر تنقید ہونا شروع ہوئی تو بیرسٹر گوہر نے یہی باتیں کہی تھی، یعنی جو باتیں آج سے 4-5 دن پہلے بیرسٹر گوہر کر رہے تھے اسے اس اعلامیے کا حصہ بنا دیا گیا۔ تو یہ کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب نے کہا ہے کہ پارٹی یہ ضرور کہا ہوگا، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ اپنے اختلافات کو دور کرو اور متحد ہو جاؤ خدا کے لیے، اور عمران خان جیل کے اندر ہے اور باہر لڑائیاں چل رہی ہیں۔ چوتھی چیز جو اس اعلامیے میں کہی گئی کہ خیبر پختونخوا میں افغان مہاجرین کے متعلق ایک قرارداد منظور کی جائے جس میں مہاجرین کی ملک بدری کے وقت میں اضافے کا مطالبہ کیا جائے، اور وفاقی حکومت پختونخوا کی حکومت کو افغانستان حکومت سے بات کرنے کی اجازت دی جائے، کیونکہ دہشت گردی کی وجہ سے ہم بحیثیت صوبہ بہت متاثر ہو رہے ہیں۔ اور یہ بات وہی ہے جو اس سے پہلے علی مین گنڈاپور متعدد دفعہ کہہ چکے ہیں کہ آپ مجھے اجازت دیں، میں خود جا کر ان سے بات کروں گا، ہمارے پاس مینڈیٹ بھی ہے اور ہمارے رابطے بھی ہیں۔ تو آج اسے بھی آپ نے اعلامیہ کا حصہ بنا دیا۔ پھر ایک اور بھی اس کے اندر چیز جو ایڈ کی گئی وہ تھی آپ کی ٹریبونلز والی کہ پشاور ہائی کورٹ سے مطالبہ کیا جائے، تو اس کا بھی آپ نے موقع کھو دیا۔ میرا سوال یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف
چھوڑے الیکشن کمیشن کو اور ٹریبونلز کو اور پشاور ہائی کورٹ کو، یار آپ کم از کم اپنے لیول پر ایک انکوائری تو کروا سکتے ہیں، لیکن وہ انکوائری آپ کو ہوتی ہوئی نظر نہیں آئے گی دھاندلی کے حوالے سے۔ آپ نے 9 مئی کا کمیشن جو عدالتوں کے آپ بار بار کہتے ہیں کہ بنایا جائے، چلیں وہ نہیں بناتے، کم از کم آپ کی اپنی حکومت کے پی کے لیول پر ایک کمیشن بنا سکتی تھی، لیکن یہ بھی نہیں آپ نے کام کیا۔ تو سر مجھے تو اس پورے اعلامیے کے اوپر یقین نہیں ہے۔ اور اتحاد کی بات، خان صاحب نے تو آپ سے پوچھا ہوگا نا کہ دسو کیتا کی ہے؟ آپ نے کہا تھا کہ عید کے بعد ہم تحریک چلائیں گے، کوئی لائے عمل دیا جائے گا، گرینڈ الائنس تیار ہوگا، لیکن یہاں پر گرینڈ الائنس کی تو کسی نے بات ہی نہیں کی، اور اسے بھی اعلامیے کا حصہ بنایا گیا۔ الفاظ کیا ہیں؟ یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے، یہ سنیں جو الفاظ اس اعلامیے میں استعمال کیے گئے کہ 6 اتحادیوں سمیت ممکنہ اتحادیوں سے رابطے کا عمل تیزی سے مکمل کر کے اتحاد کو حتمی شکل دی جائے اور مستقبل کے لائے عمل کا اعلان کیا جائے۔ احتجاج سمیت تمام آپشنز ٹیبل پر موجود ہیں۔ بھائی جان ٹیبل پر تو موجود ہیں، لیکن آپ کس کی طرف ہیں یہ ضرور جواب دیں۔ اور اس تحریک کا جی آپ کو باقاعدہ طور پر جو حتمی شکل ہے وہ تیار کر لینی چاہیے تھی۔ یہ یقیناً عمران خان نے ان سے پوچھا ہوگا کہ کوششیں کر رہے ہیں، اور وہاں پر کیا رپورٹ کیا گیا کسی کو سر کچھ معلوم نہیں ہے۔ یہ صرف ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے یہ پاکستان کی قوم کو لگا رہے ہیں۔ اچھا میں نے ایک چیز، ایک تو پاکستان کے سوشل میڈیا پر اس کے اوپر کس قسم کا ریئیکشن آیا یہ بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، لیکن ویورز اس سے پہلے جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے، لوگ اکثر، اب تو خیر تحریک انصاف پر بہت زیادہ تنقید ہو رہی ہے، تحریک انصاف سے مراد وہ لیڈرشپ جو بیرسٹر گوہر یا باقی لوگ ہیں جو عمران خان کی رہائی کے لیے کچھ نہیں کر رہے۔ پاکستان کے اندر وہ عوام، وہ سوشل میڈیا، وہ پاکستانی اوورسیز کمیونٹی اور پاکستان میں وہ لوگ جو سزائیں اس وقت بھگت رہے ہیں یا سزائیں بھگت کر باہر آ گئے یا ایک ریزسٹنس بنے ہوئے ہیں، اگر وہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ پر مسلسل تنقید کر سکتے ہیں، جہاں سے آپ کو سزا بھی ملے گی، جہاں سے آپ کو پکڑ کر بند کر دیا جائے گا، آپ کے بینک اکاؤنٹس بند کر دیے جائیں گے، آپ کے پیاروں کو اٹھا لیا جائے گا، آپ کے شناختی کارڈ بلاک کر دیے جائیں گے، سب کچھ ہو رہا ہے، اگر وہ اس اسٹیبلشمنٹ سے نہیں ڈرے تو پھر بیرسٹر گوہر یا سیکنڈ ٹیئر لیڈرشپ ان پر تنقید کیسے بند ہو سکتی ہے؟ یہ وہ شعور ہے جو پاکستان کی عوام کو عمران خان نے دیا۔ تو بھائی جان آپ جتنے مرضی لوگوں کو فون کروائیں، لوگوں کے خلاف کارروائیوں کے لیے آپ پیغامات بھیجیں، آپ جو مرضی کر لیں، اور آپ کہیں کہ جناب یہ کچھ دوست جو آپ کے خلاف بولتے ہیں یہ رانگ نمبرز ہیں، پہلے آپ کو اس کا حساب دینا ہوگا۔ جس اسٹیبلشمنٹ کے اوپر تنقید اس وقت ہم ہوتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، وہ اگر تنقید نہیں رکی تو پھر وہ لوگ جو رانگ نمبرز ہیں اور عمران خان اور اس کی بہن کو تنہا آپ نے چھوڑ دیا، ان کے اوپر تنقید کیسے رکے گی؟ مجھے آج علیمہ خان کی باتوں سے یہ احساس ہوا جب میں ان کی گفتگو سن رہا تھا، اور بغیر کسی فلٹر کے یہ گفتگو اور بغیر کسی سینسر کی گفتگو پاکستان کی عوام نے بھی سنی، تو احساس یہ ہوا کہ یہ خوددار لوگ ہیں۔ یہ کبھی بھی اپنی رہائی کے لیے یا ملاقاتوں کے لیے کسی کے سہارے کی بات نہیں کریں گے۔ یہ اب آپ کو کام خود کرنا ہے، یہ کبھی خود سے نہیں کہیں گے، جس طرح خان صاحب کبھی خود سے نہیں کہیں گے نا کہ میری رہائی کے لیے لوگوں باہر نکلو، پاکستان کی عوام کو خود کچھ کرنا پڑے گا۔ اسی طرح آج مجھے جو علیمہ خان کا لب و لہجہ تھا، جو ان کا انداز تھا، اس سے یہ احساس ہوا کہ اس ملاقات کو روکنے کے لیے جہاں پر ان کے اپنے لوگ یہ کام کر رہے ہیں، وہیں پر کبھی بھی یہ نہیں کہیں گے کہ آپ لوگوں کو نکلنا ہے، پاکستان کی عوام کو خود فیصلہ کرنا ہے۔ شیخ صاحب نے جی اس پہ ٹویٹ کی اعلامیہ، شیخ صاحب اوبویسلی علی مین گنڈا پور کے بہت قریب ہیں، تو اس کے اوپر جو ریئیکشن آیا، اب میں کچھ الفاظ اس میں سے سینسر کروں گا، ایک تقدس ہے اس پلیٹ فارم کا، آپ دوست سے سنتے ہیں، فیملی سے سنتی ہیں، تو میں الفاظ دہرا نہیں سکتا، لیکن کچھ چیزیں آپ کو بتانا بہت ہی ضروری ہیں۔ اب اس کے اوپر جی تقریباً کوئی 1000، یہ جب یہ ٹویٹ کیا گیا اس وقت سے لے کر اب تک، یہ کوئی 1-1.5 گھنٹہ پہلے ٹویٹ ہوئی، تو اس پہ 1000 سے زائد لوگوں نے کمنٹ کیا، اور لوگ کیا کہہ رہے ہیں، ایک نمونہ آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں کہ بکواس، جھوٹ، جب تک خان باہر نہیں آ جاتا کوئی مائن نہیں، کوئی منرل نہیں، تم لوگوں نے صحیح مذاق بنایا، خود گھر میں سکون سے بیٹھے ہو، اور جس بندے کی وجہ سے تمہیں کوئی 2-4 لوگ اہمیت دیتے ہیں، اسے تم نے پیچھے کر دیا۔ اچھا پھر کسی اور نے بھی دوست نے لکھا کہ اگرچہ میں سیاسی جماعتوں میں مروثیت کے خلاف ہوں، لیکن پی ٹی آئی کے رہنماؤں کی عمران خان کے ساتھ منافقت دیکھ کر میں یہ سمجھتا ہوں کہ علیمہ خان کو پی ٹی آئی کا چیئرمین بنانا چاہیے۔ بالکل بنائیں جی، میرا خیال ہے کہ پاکستان تحریک انصاف، میری شاید علیمہ خان سے کبھی اس طرح سے انٹریکشن بھی نہیں ہوئی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ بہترین آپشن ہے عمران خان کی رہائی کو لے کر۔ یار ملاقاتیں بند ہو جائیں گی نا، آپ کے خلاف کوئی ایسا کیس تو نہیں ہے جس کا آپ دفاع نہیں کر سکتے عدالتوں کے اندر، تو علیمہ خان کو چیئرمین بنایا جائے، یا کم از کم عمران خان کی رہائی کی جو تحریک ہے، انہیں اور ان کے ساتھ جو سچے عمران خان کے ساتھی ہیں وہ اس تحریک کو چلائیں، کیونکہ بیرسٹر گوہر کے ہاتھ میں تو کچھ نہیں ہے۔ جو شخص 26 نومبر کو ہمیں نظر نہیں آیا،
जो शख्स हमें हर इंपॉर्टेंट इवेंट पर जेल में नज़र आता है और जेल के दरवाजे इसके लिए खुल जाते हैं, वो इस तहरीक को कैसे चलाएगा, ये सबसे अहम इस वक्त सवाल है बैरिस्टर गौहर के हवाले से। अब एक साहब ने लिखा इस हवाले से कि बैरिस्टर गौहर की बारीक वारदात, 2 माइंस और 2 मिनरल बिल से मुतल्लिक हर किस्म की मुतनाज़ गुफ्तगू बंद होनी चाहिए। वज़ीर आला अली मिन गंडापुर मुझे ब्रीफ करेंगे, इसके बाद मैं सियासी क़यादत से मुलाकात करूंगा और मुलाकात के बाद मेरी मंजूरी से ही बिल पास होगा। फिर एक और भी उन्होंने कहा कि एक बहनों से नहीं मिलने दिया जा रहा, इस पर भी कोई बात कर लें आप। अच्छा, इस पे की है वैसे उन्होंने बात, उन्होंने कहा न्याजुल्लाह न्याजी साहब जब ये आप बात करने आए तो उन्होंने जिक्र किया, फिर न्याजुल्लाह न्याजी ने दोबारा से उनको कहा कि बहनों के हवाले से मैं भी मुंतज़िर था, जब तक मैंने वो क्लिप नहीं देखा था मैं भी कम से कम इसी तासुर में था कि शायद उन्होंने जानबूझकर बहनों के हवाले से बात नहीं की, लेकिन न्याजुल्लाह न्याजी ने उन्हें याद करवाया। उससे पहले भी उन्होंने बात की कि खान साहब तौहीन अदालत की दरख्वास्त की बात कर रहे हैं कि आप जाएं अदालत के अंदर। तो बातें सर वही हैं इलामी के अंदर, और फिर इनकी गुफ्तगू में जो इससे पहले, इस मुलाकात से पहले ही लोग करते रहे किसी भी इशू को लेकर। तो सर ये इसका फ्रेंजिक है जो इस वक्त पाकिस्तान की आवाम ने भी कर दिया, और इनके लिए एक मुझे तो कम से कम मुश्किल नज़र आती है। व्यूअर्स, आज एक ट्वीट थी, फैसल चौधरी साहब भी गए, वो पता नहीं कैसे चले गए, मैंने उनसे जानने की कोशिश की तो उन्होंने कहा जी कि हमारा भी कायदा है जी, हम भी उनसे मिलेंगे, हमारा भी नाम लिस्ट में है, तो ये सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लिस्ट थोड़ी है। मुलाकात का दिन था, हमने भी कहा कि हमने मिलना है तो हमें मिलने की इजाज़त दे दी गई। अच्छा, उन्होंने अब क्या कहा, इसका भी उस जो फ्रेंजिक हमने पहले किया है उसके साथ कंपैरिजन कर लें। फैसल चौधरी साहब भी कहते हैं कि डील के तासुर को यकसर मुस्तरद किया खान साहब ने और कहा कि उन्होंने किसी को एस्टेब्लिशमेंट से बात करने का नहीं कहा। आजम सवाती साहब और अली मीन गंडापुर साहब ने इजाज़त मांगी, उन्होंने कहा कि अगर डील करनी होती तो वो 2 साल पहले ही कर लेते। माइंस एंड मिनरल्स बिल पे वज़ीर आला अली मीन समेत पार्टी की सीनियर अरकान से तफसीली मुशावरत तक पास ना करने का अंदिया दिया। यही बात दूसरी तरफ से भी की गई है। और डील के हवाले से आजम सवाती के मुतल्लिक एक डिफरेंट आपको इनका बयान नज़र आएगा। और फिर उनका बयानिया रुकने पे नापसंदगी का इजहार किया और कहा कि उनका बयानिया वर्कर्स तक पहुँचाया जाए। अच्छा, वैसे ना फैसल चौधरी साहब इससे पहले भी बात करते रहे, इनके मुताबिक स्टेटमेंट्स हैं जिस पे उन्होंने कहा कि मेरे पास तो बयानिया नहीं खान का, बयानिया कैसे आएगा, तो उन्होंने उसी को अपनी ट्वीट के अंदर जो है वो शामिल कर दिया। फिर खान साहब कल अल्हम्दुलिल्लाह सेहतमंद लग रहे थे, उन्होंने बच्चों से हर हफ्ते बात ना कराने और ज़ाती मौलजीन, तो आपको कोई ऐसी किसी के ट्वीट में ऐसी बात नहीं मिलेगी जिससे हमें ये पता चल सके कि इमरान खान ने क्या कहा, जेल में क्या हुआ, इस ग्रैंड अलायंस के हवाले से, तहरीक के हवाले से, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से, हालात के हवाले से इमरान खान क्या कह रहे हैं। तो सर ये आज अदालत के अंदर जो इमरान खान के हक में फ़ैसले 2 आए, उसके बाद जेल की ये सूरत हाल है। शाहिद खटक साहब, उनकी भी एक ट्वीट है, वो भी मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ, वो भी बड़ी इंटरेस्टिंग ट्वीट थी। और शाहिद खटक साहब ने कहा कि जो खुद को इनकलाबी लीडर के तौर पर पेश कर रहे हैं, जिनको इमरान खान ने पार्टी की जिम्मेदारियां दी, वो 26वां आइनी तरमीम मंजूरी के वक्त अपने मेम्बरान को संभाल लेते। जिन्होंने टिकट दिए थे उनका एहतसाब होता, आज अदलिया आज़ाद होती। जो तहरीक इमरान खान की रिहाई के लिए शुरू की, आज मुलाकात तक महदूद हो गई। 24 नवंबर से लेकर 26 नवंबर की रात तक अगर मौजूदा क़यादत जिनको इमरान खान ने जिम्मेदारियां दी थी वो बहादुरी दिखाते तो आज हालात कुछ और होते। सियासी लोगों की मुलाकातें तकरीबन 3 माह से बंद हैं और इस वक्त वकला अंदर बाहर जा रहे होते हैं और हम गेट पर घंटों घंटे इंतज़ार में बैठे होते हैं और उस वक्त तक हमारे साथ खड़े हो जाते तो शायद आज हालात कुछ और होते। तो सर ये इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हालात हैं इमरान खान की मुलाकातों को लेकर। मैं कुछ आपको ना एक खबर और भी दूं, और ये पाकिस्तान को छोड़ने की खबर है। वो लोग जो पाकिस्तान को छोड़कर चले गए और उसकी वजह क्या बनी है, एक रिपोर्ट जी आई और इस रिपोर्ट के मुताबिक 2025 के पहले 3 माह में कितने पाकिस्तानी बैरून मुल्क नौकरी के लिए गए। अब देखें, एक तरफ हुकूमत ये कहती है कि हमारे ऊपर ओवरसीज कम्युनिटी एतमाद का इजहार करी, रेमिटेंसेस आना इस बात की दलील है। पाकिस्तान के अंदर रेमिटेंसेस आना इस बात की दलील नहीं है कि आपके ऊपर एतमाद है। वो लोग जो पाकिस्तान को छोड़कर गए, जो आपके अपने फिगर्स हैं, वो क्यों छोड़कर गए कि इनके पास नौकरियां पाकिस्तान के अंदर नहीं थी। अब जो पैसा बाहर कमाया जाता है वो बाहर तो खर्च नहीं होगा, बल्कि उस पैसे को आपने पाकिस्तान में भेजना है। और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इसके अंदर ये हैं कि जो पैसा पाकिस्तान के अंदर भेजा गया उसमें सबसे ज़्यादा सऊदी अरब और मिडिल ईस्ट से लोगों ने भेजा। क्यों भेजा? क्योंकि ज़्यादातर तादाद इनमें मजदूरों की है। अगर आप इस रिपोर्ट को उठाकर देखें तो ये कोई प्रोपागेंडा नहीं, बल्कि इनके अपने अदाद शुमार हैं जिससे आपको ये पूरी हकीकत जो है पता चलेगी। ब्यूरो ऑफ इमिग्रेशन के मुताबिक रवां साल पहले 3 माह में 1,72,144 पाकिस्तानी मुलाजमत की गर्ज से बैरून मुल्क गए और सबसे ज़्यादा 99,139 पाकिस्तानी
मजदूर बैरून मुल्क गए। रिपोर्ट के मुताबिक 1859 मिस्त्री, 38,274 ड्राइवर्स और 1,669 बावर्ची बैरून मुल्क गए। रवां साल के पहले 3 माह में 849 डॉक्टर्स मुलाजमत की गर्ज से बैरून मुल्क गए। अच्छा, अब ये कम है, 849 डॉक्टर्स ऑब्वियसली जिनको अपॉर्चुनिटी बाहर ज़रा मुश्किल होती है। इसके अलावा 1,469 इंजीनियर्स, 390 नर्सेस, 3,474 टेक्नीशियंस और 1,058 वेल्डर्स भी बैरून मुल्क गए। तो ये फिगर्स हैं जी, और जिसमें सऊदी अरब तकरीबन कोई 1,21,970 पाकिस्तानी सऊदी अरब के, जबकि 6,891 अफराद यूएई और बाकी मुल्कों का भी इसके अंदर जिक्र है। 1,454 बरतानिया और 257 पाकिस्तानी अमेरिका गए। तो ये अदाद शुमार हैं। लोग ये कहते हैं, आज जो हमारे वज़ीर आज़म साहब हैं शहबाज शरीफ साहब, उनका एक स्टेटमेंट उन्होंने ऐलान किया ओवरसीज़ कम्युनिटी से खिताब करते हुए। अच्छा, मैं ना बरतानिया से जितने लोग भी गए ना, इनको बाय नेम जानता हूँ, इनके मैं बिजनेसेस भी यहाँ पे क्या हैं, और ये पाकिस्तान में हर हुकूमत के साथ आपको नज़र आएंगे। इनका आपकी इन्वेस्टमेंट से कोई ताल्लुक़ नहीं है। मुझे कुछ अर्सा पहले एक दोस्त ने फ़ोन किया, वो बरतानिया में होते हैं, पाकिस्तान की हुकूमत में एक अहम ओहदे पर इस वक्त विराजमान भी हैं, पाकिस्तान में भी काम करते रहे इससे पहले भी। तो मेरी उनसे बात हुई, मैंने उन्हें कहा कि सुनाएं कैसी इन्वेस्टमेंट आ रही है। तो मुझे उन्होंने कहा जी कि कोशिशें करने लगे हुए हैं। कुछ दिनों के बाद मुझे उनका दोबारा फ़ोन आ गया, तो उन्होंने कहा कि यार कुछ इन्वेस्टर्स तो हमें बताओ और हम उनको पाकिस्तान लेकर जाना चाहते हैं। तो ये बात कुछ माह पहले की है। तो मैंने उन्हें कहा जी कि हम तो ख़बरें सुन रहे हैं कि अरबों डॉलर्स आ रहे हैं। तो कहा, उन्होंने कहा यार हमने तो कम से कम अपना कोठा तो पूरा करना है ना, कि यहाँ से लोगों को लेकर जाएं। तो अब ये कितने अरब पाकिस्तान गए, इसका कोई आपको कहीं पर कोई सर पैर नहीं मिलेगा, सिर्फ बयानात की हद तक ये चीज़ें आपको नज़र आएंगी। शहबाज शरीफ साहब की अगर आप गुफ्तगू सुने तो वो कहते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी कन्वेंशन से खिताब करते हुए समंदर पार पाकिस्तानियों के लिए इस्लामाबाद में खुसूसी अदालतें कायम करेंगे। ये ऐलानात हैं जो कर रहे हैं। और कोटा उन्होंने यूनिवर्सिटीज़ के अंदर भी रखा। अच्छी बात है जी, कुछ आप फैसिलिटीज़ दे रहे हैं, लेकिन मसला यहाँ पर यह है कि एक ऐसी हुकूमत जिसका इंतखाब पाकिस्तान की आवाम के हाथ में होना चाहिए, ये इंतखाब किसी और ने, यानी ये पावर्स जो हैं किसी और ने ले ली और लोगों को हमारे ऊपर मुसल्लत कर दिया गया। पाकिस्तानी चाहे वो पाकिस्तान के अंदर हों या बाहर हों, आपसे सिर्फ एक मुतालबा करते हैं कि वोट का हक पाकिस्तान की आवाम के पास ही रहना चाहिए। ओवरसीज़ कम्युनिटी को तो सर ये वोट का हक वैसे ही नहीं है। इमरान खान ने कोशिश की, आपने कहा कि देखें नारोवाल में एक इलेक्शन हो रहा है, तो पाकिस्तान से बैठे हुए बाहर किसी को क्या पता कि नारोवाल में क्या होता है। तो ओवरसीज़ कम्युनिटी को ये हक नहीं दिया गया। आपको सिर्फ हमारे पैसे अच्छे लगते हैं जो पाकिस्तान में जाते हैं, उसके ऊपर भी सियासत हो रही है। तो वो हुकूमत जिसका फैसला पाकिस्तान की आवाम ने करना है, वो बुनियादी हक तो दे दें वोट का, बाकी फैसले पाकिस्तान की आवाम की मर्जी के मुताबिक ऑटोमेटिकली हो जाएंगे, क्योंकि वो हक आपको दिया नहीं जाता। आप कोटे दें, आप अदालतें खोलें, आपको ऐसी अदालतें खोलने की असल ज़रूरत क्यों महसूस हुई? अगर पाकिस्तान का अदालती निज़ाम दुरुस्त होता तो शायद हालात डिफरेंट होते। ये हमारी आज की वीडियो थी। अपने कमेंट्स ज़रूर भेजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह ने कहा।